मसीह यीशु के अजीम बाबरकत और जलाली नाम में देखने वालों और सुनने वालों की सलामती हो। मैं हूं आपके साथ पास्टर इंतखाब अब्राहम और खुदावंद का शुक्रगुजार हूं जो बार बार हमें मौक़ा फराहम करता कि उसके कलाम की खिदमत की जाए और आपके साथ खुदा के कलाम को शेयर किया जाए ताकि आपकी तरक्की हो, आप बरकत पाएँ, आप सरफराजी पाएँ। क्योंकि जब भी कलाम सुना और सुनाया जाता है तो रूहें निजात पाती हैं, रूहें बरकत पाती हैं और तरक्की और सरफराजी पाती हैं। और खुदावंद यीशु के बाद मैं शुक्रगुजार हूँ रेवरेंड डॉक्टर तारक जॉन साहब का, जिन्होंने मुझे अपने टीवी चैनल पर, जोशुआ टीवी चैनल पर मदऊ किया ताकि मैं खुदा के कलाम की खिदमत कर सकूं। तो आइए आगे बढ़ते हैं। खुदा के कलाम में से मैं आपके सामने तिलावत करना चाहता हूँ। ज़बूर 138 है और उसकी 6 आयत से मैं आपके सामने पढ़ना चाहता हूँ। गौर से सुनिएगा। क्योंकि खुदावंद अगरचे बुलंदो बाला है तो भी खाकसार का ख्याल रखता है। क्योंकि खुदावंद अगरचे बुलंदो बाला है तो भी खाकसार का ख्याल रखता है, लेकिन मगरूर को दूर ही से पहचान लेता है। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने के वसीला से हम सब पर खुदा की बरकत आए। आज मैं आपके साथ 2 चीज़ों को शेयर करना चाहता हूँ, खाकसारी को और मगरूर शख्सियत को। मगरूरों का हमेशा खुदा मुकाबला करता है और मगरूर जो है हमेशा खुदा के हजूर नापसंदीदा है और खाकसारी खुदा के हजूर पसंदीदा है। खाकसारी जो है वो आपको बहाल कर सकती है। खाकसारी जो है वो आपको दोबारा खुदा से मिलाप करवा सकती है। खाकसारी के अंदर ताकत है, खाकसारी के अंदर कुव्वत है। आप तजर्बा रखते होंगे, एक्सपीरियंस रखते होंगे, अपने इर्द गिर्द बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो ओहदे पर फायज होते हैं, या उनके पास ताकत होती है, या उनके पास दौलत होती है, या उनके पास ऐसे सोर्सेज होते हैं जो उनका नाजायज इस्तेमाल करते हैं गरीबों पर, यतीमों पर, मस्कीनों पर, और उसका नाजायज फायदा उठाते हैं। लेकिन मैं आज उनके लिए ये खास बातें करना चाहता हूं, सबक अमेज बातें, कि उनका फ्यूचर जो है वो अच्छा नहीं होता, ना किसी का हुआ है और ना हो रहा है, और ना किसी का फ्यूचर अच्छा होगा जो मगरूर और ताकत के नशे में, ओहदे के नशे में जो है वो दूसरों के साथ नाजायज करते हैं। उनके लिए खुदा का कलाम आज मैं शेयर करना चाहता हूं कि अपने आप को जो है वो इनकसारी, आजजी और खाकसारी की हालत में उनको लाने की जरूरत है, ताकि वो आइंदा को बड़े नुकसान से, बड़ी तबाही से वो भी बच जाएं और उनकी औलाद और उनकी नस्लें भी बच जाएं। आमीन। मैं आपको एग्जाम्पल देना चाहता हूं, जल्दी से मैं आगे बढ़ना चाहता हूं, मैं एग्जाम्पल देना चाहता हूं। एलिया नबी के दौर की बात करना चाहता हूं। आज जो बाइबल रीडर है वो इस बात से बखूबी वाकिफ है, जिसे आग वाला नबी कहा जाता है, जिसे उड़ने वाला नबी के नाम से भी लोग वाकिफ है। उस नबी के दौर में एक बादशाह हुआ जिसका नाम अखयब बादशाह है, जिसकी बीवी का नाम इजबल है, और वो ओहदे पर फायज है, ताकत उनके पास है, पैसा उनके पास है, दौलत है, ताकत है, सोर्स है, और वो वक्त का बादशाह है। तो मैं आपको इसके अबाउट बताना चाहता हूं कि ऐसा हुआ कि उसके महल के साथ एक खेत था, नबूत का खेत। और जब अखयब बादशाह, हालांकि उसके पास बहुत सारी दौलत थी, वक्त का बादशाह था, ओहदा था, फिर भी उसके मन में जो था वो अपनी ताकत के नशे में, बादशाही के नशे में, उसने नबू कहा कि ये नबूत का जो खेत है ये मुझे दे दे, बेच दे मेरे आगे, क्योंकि ये मेरे महल के साथ लगता है। आज भी बहुत सारे लोगों की नजर जो है वो दूसरों के रुपए पैसे पर, दूसरों की प्रॉपर्टी पर, दूसरों की जायदाद पर, दूसरों के माल पर उनकी नजर होती है। और आपको पता है कलाम मुकद्दस में लिखा है कि बगाने माल का लालच ना करना। तो
इसने क्या किया, अखीयब ने बेगाने माल का लालच किया, बेगाने खेत का, और उसने कहा कि मैं ये खेत नहीं बेचना चाहता। नबूत ने कहा ये मैं अपना खेत नहीं बेचना चाहता क्योंकि ये मेरे बाप दादा की मिरास है। तो लिखा है खुदा के कलाम के अंदर, दूसरे सलातीन के अंदर, कि अखीयब जो है वो परेशान हुआ, दुखी हुआ, यहां तक कि उसने खाना पीना छोड़ दिया, मायूस हो गया। तो जब उसकी बीवी इजबल ने यह देखा कि मेरा शोहर जो है वो मायूस है, दुखी है, परेशान है, अफसुर्दा है, गमज़दा है, क्या बात है, क्या हैपन हुआ है, क्या इसके साथ कौन सा ऐसा हादसा हुआ है। तो जब उसने पूछा कि क्या मसला है, क्या प्रॉब्लम है, तो उसने कहा कि मेरी ये वजह है कि मैं नबूत का खेत खरीदना चाह रहा था, लेना चाह रहा था, लेकिन उसने मुझे मना कर दिया है, इस बात की वजह से मैं गमज़दा हूं। तो उसने इजबल ने, जिसके अंदर बादशाही का नशा था, दौलत का नशा था, गुरूर था, गुमंड था, तकब्बर था, उसने कहा ये कौन सी बात है, मैं आज ही तुझे वो खेत लेके दूंगी, तू उठ और रोटी खा, खाना खा, सैर हो और खुश हो, मैं तुझे वो खेत खरीद कर दूंगी, लेकर दूंगी। तो उसने, इजबल ने क्या किया कि झूठे शरीर लोगों को मुकर्रर किया। झूठे, आज भी बहुत सारे लोग, जिस तरह अदालतों में झूठी गवाहियां दी जाती हैं, और बहुत सारे लोग यतीम और गरीब और कमजोर को देकर झूठी गवाही, झूठा इल्जाम लगा देते हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं, इस दुनिया में तो आप बच जाएंगे, लेकिन खुदा की अदालत के सामने आप ठहर नहीं सकते। उसके सामने वही ठहर सकता है जो दुरुस्त है, जो पाक है, जो खाकसार है, जो इनकिसारी और आजिज़ी के साथ जिंदगी गुजारता है। तो क्या हुआ, इजबल ने झूठे शरीर लोगों को मुकर्रर किया ताकि नबूत पर जो है वो झूठे इल्जाम लगाए जाए कि इसने बादशाह पर भी लानत की है और खुदा पर भी लानत की है। तो क्या हुआ कि उन्होंने उसको मरवा दिया, संसार करवा दिया। और जब उसने संसार करवा लिया तो उसने अपने शौहर को कहा कि देख वो मर गया है, अब उठ और उस खेत पर कब्जा कर। तो जब वो कब्जा करने के लिए गया तो खुदा ने अपने बंदा, अपने खादम के, अपने मंसू के हाथ ये मैसेज भेजा कि जा न उसको अखीयब को बता कि तेरा फ्यूचर अब क्या है, कि जिस तरह नबूत का खून कुत्तों ने चाटा है, इसी तरह तेरा लहू भी कुत्ते चाटेंगे। खाकसारी की बात करना चाह रहा हूं। तो जब इसने, अखीयब ने सुना कि मेरा ये हशर होने वाला है, जब अखीयब ने सुना कि मेरा फ्यूचर जो है वो ऐसा घिनौना है, ऐसा डरावना है, मेरे साथ ये हादसा होने वाला है, तो अखीयब ने क्या किया, हालांकि उसने बहुत बड़ा गुनाह किया, कब्जा भी कर लिया, खून भी करवा दिया और बगाने माल का लालच भी किया, फिर भी उसने खुदा के बंदा को, जब उसको मिला, खुदा की बात को सुना जो एलिया के वसासत से उसके साथ की गई थी, तो उसने उस आवाज को सुना और वो डरा, उसने खुदा के खौफ को मान लिया। और क्या हुआ कि अखीयब खाकसार बन गया, टाट ओढ़ लिया उसने। आज लोग गुनाह भी करते हैं, बदी भी करते हैं, बगाने माल का लालच भी करते हैं, नजायज फायदा भी उठाते हैं, गरीबों के साथ, यतीमों के साथ, मस्कीनों के साथ नजायज भी करते हैं, और खाकसार भी नहीं बनते, मुआफी भी नहीं मांगते, अपने गुनाह का इकरार भी नहीं करते। लेकिन अखीयब ने क्या किया कि अखीयब ने टाट ओढ़ा और खाकसार बन गया, और खुदा ने अपने बंदा को कहा कि देख मेरा बंदा अखीयब जो है वो खाकसार बन गया है, ये बला उस पर मैं नहीं नाज़िल करूंगा। हालेलुया। खुदा रहीम है, गुनाह और तकसीरों का मुआफ करने वाला है।
تو جب اخیب خاکسار بن گیا، ٹاٹ اڑا، اور خدا نے کہا یہ بلا میں اس پر نازل نہیں کروں گا، لیکن یہ ہے کہ اس کے بیٹے پر، اس کے فرزند پر، اس کی اولاد پر یہ بلا میں نازل کروں گا۔ تو پہلی یہ سبق میز بات یہ ہے کہ ہمیں بگانے مال کا لالچ نہیں کرنا، اپنے عہدے کا جو ہے ناجائز فائدہ نہیں اٹھانا، اپنے عہدے کا، اپنی طاقت کا، اپنی دولت کا ناجائز استعمال نہیں کرنا۔ اور اگر آپ نے کر بھی لیا ہے تو آپ کو خاکسار بننے کی ضرورت ہے عزیزوں، بہنوں، بھائیوں، عزیزوں، آپ کو خاکسار بننے کی ضرورت ہے۔ بہت سارے لوگ گناہ کرتے ہیں اور ساری زندگی وہ مایوس رہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میرے سے تو بدی ہو گئی ہے، میرے سے تو گناہ ہو گیا ہے، میرے سے تو ایسی بدی ہو گئی ہے، اب میں بچ نہیں سکتا۔ تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، ہمارا خدا جس کی آنکھیں آگ کے شعلہ کی مانند ہیں، جس کے پاؤں خالص پیتل کی مانند ہیں، جو آسمانوں کے آسمان پر لاکھوں کروڑوں فرشتگان کے ساتھ تخت نشین ہے، وہ رحیم ہے، وہ گناہوں اور تقصیروں کا معاف کرنے والا ہے۔ اگر آپ سے کوئی بدی ہو گئی ہے، گناہ ہو گیا ہے، کچھ بھی ہو گیا ہے، تو خدا ہر گناہ کو معاف کرنے کی قوت اور قدرت رکھتا ہے۔ آمین۔ تو جس طرح اخیب خاکسار بن گیا، آج بہتوں سے بہت سارے گناہ ایسے ہو جاتے ہیں جو پوشیدگی میں ہوتے ہیں، جو ان کے علاوہ اور کوئی نہیں جانتا۔ جس طرح لوگ ابارشن کروا دیتے ہیں، جس طرح لوگ بہت سارا، وہ قتل ضروری نہیں ہے کہ چھری سے یا گولی سے کیا جائے، ابارشن کروانا بھی جو ہے یہ بھی ایک جان کو قتل کرنا ہے۔ اور جب قتل ہو جاتا ہے تو انسان مایوس ہو جاتا ہے، روحانی طور پر زخمی ہو جاتا ہے، اور ساری زندگی وہ مایوس اور چھپا ہوا جو ہے وہ بیٹھا رہتا ہے کہ اب میرے گناہ کا کوئی علاج نہیں ہے۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، یسوع المسیح جو مجسم کلمہ ہے، وہ آپ کے گناہوں کو معاف کرنے پر قادر ہے۔ ہیلیلویہ۔ تو اخیب خاکسار بن گیا۔ ایک اور میں آپ کو ریفرنس دینا چاہتا ہوں، آپ بخوبی واقف ہیں۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں، بہت سارے لوگوں سے میں نے سنا، مقدس داؤد کی بات کرتے ہیں کہ اس سے گناہ ہو گیا، حتی اوریا کو قتل کروایا اور اس کی بیوی کو لے لیا، اس سے بدی کی، اور یہ مائنڈ میں نہیں رکھتے، یہ نوٹس نہیں کرتے کہ اگر اس سے بدی ہوئی، اگر اس سے گناہ ہو گیا، تو وہ چھپا ہوا مقدس داؤد جو خدا کا ممسوح تھا، جو خدا کے دل کے موافق تھا، وہ چھپا ہوا نہیں بیٹھا، وہ مایوس نہیں بیٹھا، اس نے اپنے گناہ کو دبا نہیں دیا، بلکہ ساری زندگی خدا سے ترلے منت اور کراہتا رہا کہ میں نے تیرے حضور گناہ کیا ہے، میں نے تیرے حضور بدی کی ہے، مجھ سے یہ گناہ کام ہوا ہے، تو مجھے معاف کر دے۔ وہ رویا خدا کے حضور کہ میری جان کو بحال کر دے۔ اس نے یہ نہیں کہا کہ میری بادشاہی کو بحال کر دے، میری دولت کو بحال کر دے، میری طاقت کو بحال کر دے۔ اس نے کہا نہیں، میری جان کو بحال کر دے۔ کیوں جان کو کہا؟ کیونکہ گناہ کے وسیلہ سے جان زخمی ہو جاتی ہے، روح زخمی ہو جاتی ہے۔ تو جس طرح اخیب نے جو ہے اپنے آپ کو خاکسار بنایا، مقدس داؤد نے اپنے آپ کو خاکسار بنایا۔ اور ایک اور جو بڑا مشہور ریفرنس ہے، وہ بچہ جانتا ہے کہ جب نینوا کے لوگوں کی بدی کا، گناہ کا شور جو ہے خدا کے کانوں تک پہنچ گیا، اور خدا نے اپنے بندہ کو یونا کو بھیجا کہ جا منادی کر کہ میں تباہ کرنے والا ہوں، میں برباد کرنے والا ہوں، اب وقت آ گیا ہے کہ میں چھوڑوں گا نہیں۔ تو میں اس سٹوری کو نہیں، اس کی ڈیفینیشن نہیں کرنا چاہتا، اس کو نہیں کھولنا چاہتا کہ یونا کے ساتھ کیا ہوا۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب یونا نے منادی کی، میں نینوا کی بات کرنا چاہتا ہوں، یونا کی، میں اس ساری بات کو نہیں کھولنا چاہتا کہ اس کے ساتھ کیا ہیپن ہوا اور راستے میں کیا ہوا، میں نینوا کی بات کرنا چاہتا ہوں۔ جب نینوا کے لوگوں نے خدا کے کلام کو سنا، اس آواز کو سنا، اس منادی کو سنا کہ خدا تباہ و برباد کرے گا، تو انہوں نے کیا کہا کہ بادشاہ سمیت
غریب امیر, بچے عورتیں بڑے, اور یہاں تک کلام میں لکھا ہے کہ جانوروں تک کو انہوں نے جو ہے وہ روزہ رکھوایا اور ٹاٹ اوڑے اور اپنے سروں میں خاک ڈالی اور خاک ساری کی حالت میں ہو گئے, اور خدا نے اپنا ارادہ بدل لیا. خاک ساری آپ کو دوبارہ خدا کے ساتھ ملاپ کروا سکتی ہے. خاک ساری آپ کو دوبارہ بحال کر سکتی ہے. خاک ساری آپ کے گناہوں پر پردہ ڈال سکتی ہے. آمین. مت غرور میں رہیے, مت تکبر میں رہیے. اگر خدا نے عہدہ دیا ہے, خدا نے دولت دی ہے, خدا نے طاقت دی ہے, تو اس کا ناجائز فائدہ نہ اٹھائیں, اس کا ناجائز استعمال نہ کریں, کیونکہ آپ کو ایک دن عدالت میں خدا کے سامنے کھڑے ہونا ہے, اور عدالت میں خدا کے حضور وہی کھڑا رہ سکتا ہے جو درست ہے, جو راست باز ہے, جو عاجز ہے, جو حلیم ہے. خداوند یسوع نے یہ بات کہی, مجھ سے سیکھو, مجھ سے سیکھو, میں دل کا حلیم ہوں, میں فروتن ہوں, میں عاجز ہوں. تو کرسچن ایک ایماندار ہوتے ہوئے, ایک بلیور ہوتے ہوئے, آپ کے اندر غرور, تکبر, حماقت, گھمنڈ نہیں ہونا چاہیے. آپ کو سبق امیز ریفرنس میں نے دیے. اخیب بادشاہ عام شخص نہیں ہے, وقت کا بادشاہ ہے, لیکن پھر بھی اس کے کانوں تک یہ آواز آئی کہ تیرا فیوچر یہ ہے کہ تیرا خون بھی کتے چاٹیں گے. لیکن جب اس نے آواز سنی تو وہ خاکسار بن گیا. سو عزیزو, آج خدا کا کلام یہ تقاضا کرتا ہے کہ آپ دعا بھی کرتے ہیں, غیر زبانیں بھی بولتے ہیں, آپ ایماندار ہونے کا دعویٰ بھی کرتے ہیں, اور اپنے آپ کو چیک کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ کتنے عاجز ہیں, آپ کتنے حلیم ہیں, آپ کے اندر کتنی خاکساری ہے. آئیے عزیزو, خداوند کے کلام کو سنتے اور اس پر غور کرتے ہوئے اس بات کو اپنی زندگی میں جو ہے تجربے کے طور پر جو ہے وہ جانیے کہ مجھے کتنی ضرورت ہے خدا کے حضور حلیم ہونے کی, عاجز ہونے کی, فروتن ہونے کی. خداوند یسوع المسیح کی سب سے بڑی صفت اس کی حلیمی ہے, اور یہاں تک لکھا ہے کہ اس نے بیٹا ہونے کے باوجود جو ہے اپنے آپ کو خالی کر دیا, حالانکہ اس کے پاس قوت ہے, قدرت ہے, خدائی کا جو ہے دعویٰ ہے اس کے, وہ خود خدا ہے, پھر بھی جو ہے اس نے اپنے آپ کو خالی کر دیا, حلیم بنا دیا, فروتن بنا دیا, عاجز بنا دیا, تاکہ خدا کی مرضی کو پورا کر سکے. آپ بھی خدا کی مرضی کو تب پورا کر سکتے ہیں جب آپ کے اندر غرور نہیں ہے, کیونکہ غرور جو ہے وہ انسان کو تباہ اور برباد کر دیتا ہے. ایک بار پھر میں آپ کو اس آیت کا ریفرنس دینا چاہتا ہوں. امثال کی کتاب میں لکھا ہے کہ تکبر کے ساتھ رسوائی آتی ہے اور رسوائی کے ساتھ ہلاکت آتی ہے. آمین. تو اپنے آپ کو عاجز اور حلیم اور فروتن بنا لیجئے تاکہ آپ خدا کی بادشاہی کے وارث بن جائیں, کیونکہ خدا کی بادشاہی کے وارث حلیم, فروتن اور عاجز ہی ہوں گے. گھمنڈی اس کے حضور زبور نویس کہتا ہے کھڑے نہیں رہ سکتے. آئیے اپنے سروں کو جھکائیے, میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں. خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو بڑی برکت دے, آپ کی رہنمائی کرے, اور اس کلام کے وسیلہ سے آپ محفوظ ہو جائیں. آئیے اپنے سروں کو جھکاتے ہیں, میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں. قادر مطلق خدا, مسیح یسوع میں ہمارے آسمانی باپ, تو جو جلال کی امید ازل سے ذبح کیا ہوا برہ, خداوندوں کا خدا, بادشاہوں کا بادشاہ, ازلی ابدی غیر فانی ندیدہ واحد خدا ہے, تیری پاک حضوری میں منت کرتا ہوں
جتنے اس کلام کو سن رہے ہیں، جتنوں نے اس کلام کو قبول کیا ہے اور اپنے گناہوں سے توبہ کی ہے، اپنے گناہوں کا اقرار کیا ہے، خداوند ان پر اپنے آسمان کو کھول اور برکت کو جاری اور ساری کر، اور آئندہ کو وہ محفوظ رہیں، اور تیرا پاک روح ان کی بڑی مدد اور رہنمائی کرے۔ یہ دعا تیرے بزرگ یسوع نام میں مانگتے اور پا لیتے ہیں، آمین۔